إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. وقال الله تبارك وتعالى لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. تمام قسم کی تعریف، توصیف، بڑائی، کبریائی اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبا ہے، جس نے ہم تمام کو انسان بنایا اور ہم تمام کو ہدایت کی راہ کی توفیق عطا فرمائی. بعدہ بے شمار درود و سلام ہو ہمارے آخری نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. میرے عزیز بھائیوں، بے شک ہم دین اسلام کے پیروکار ہیں. اسی دین اسلام اور توحید خالص نے ہمیں یہ تعلیم دی ہے کہ یہ جو دین کی باتیں ہیں وہ جس شخصیت پر اتاری گئی ہیں اور ہم تک پہنچائی گئی ہے، اس شخص کو ہم اپنا آئیڈیل اور نمونہ مانتے ہیں. ان کا نام بڑے ہی ادب اور احترام کے ساتھ لیتے ہیں، اور جب کبھی ان کا نام ہمارے کانوں میں آتا ہے، جب کبھی ہم اپنے زبان سے ان کا نام لیتے ہیں تو صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ زبان سے نکل جاتے ہیں، اور ان کی اتباع ہی سے ہماری آخرت کی کامیابی ہے. اور وہ شخص اللہ کے رسول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. ہم دین اسلام کو اسی وقت سمجھ سکتے ہیں، اسلام کی معرفت ہم کو اسی وقت حاصل ہو سکتی ہے، اللہ رب العالمین کی اطاعت ہم اسی وقت کر سکتے ہیں، توحید کو اسی وقت سمجھ سکتے ہیں، یا دین اسلام کے جو دوسرے مسائل ہیں ہم اس تمام کو اسی وقت جاننا ممکن ہے جب ہم تمام کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کی صحیح معرفت اور آپ کی صحیح پہچان ہو، ہمارے دل میں آپ کی صحیح محبت ہو. اسی کے ذریعے ہم تمام کو اللہ رب العالمین کی معرفت ہو سکتی ہے، اور اسی کے ذریعے ہم تمام جنت میں داخل ہو سکتے ہیں. میرے عزیز بھائیوں، آج صفر کی 28 تاریخ ہے اور اگلا مہینہ ربیع الاول کا مہینہ ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش ربیع الاول کے مہینے میں ہوئی ہے. تو اسی مناسبت سے میں آپ کے سامنے عظمت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے موضوع پر چند باتیں آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کرتا ہوں. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں عظمت رسول کی اہمیت کو سمجھنے اور آپ کی مکمل پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. حاضرین جمعہ،
کوئی بندہ اس وقت تک مسلمان نہیں ہو سکتا اس وقت تک وہ مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ توحید کو نہ مان لے اللہ رب العالمین کی وحدانیت کا اقرار نہ کر لے اللہ رب العالمین کی الوہیت ربوبیت اور اسماء و صفات کو نہ مان لے اب اس کے ساتھ ساتھ بندے کو مسلمان ہونے کے لیے اللہ رب العالمین نے توحید کے ساتھ ایک اور چیز کو جوڑ دیا ہے اور وہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت آپ کی نبوت اور آپ کے بندے ہونے کا اقرار کرنا ہے توحید باللہ جتنا ضروری ہے اتنا ہی ضروری رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانا ہے آپ کی نبوت اور آپ کی رسالت پر ایمان لانا اتنا ہی اہم ہے کوئی بندہ اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ اللہ رب العالمین کی وحدانیت کو اقرار تو کر لے لیکن اگر کوئی بندہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت اور نبوت کا انکار ہی نہیں اگر ذرا برابر شک بھی کرے تو انسان مسلمان نہیں ہو سکتا وہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے اور کفر اور شرک کی حالت میں داخل ہو جاتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کی یہ کتنی بڑی دلیل ہے کہ اللہ رب العالمین نے اپنی وحدانیت کے اقرار کے ساتھ ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور آپ کی رسالت کی اقرار کو بھی شامل کر لیا ہے جہاں کہیں اللہ رب العالمین نے توحید کا ذکر کیا ہے وہیں اللہ رب العالمین نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت اور آپ کی نبوت کا ذکر کیا ہے جو کلمہ طیبہ ہم کو سکھلایا گیا ہے جس کے ذریعے ہم اسلام میں داخل ہوتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اس کلمے کے دو اہم حصے ہیں اس کلمے کے دو جز ہیں پہلا جز لا الہ الا اللہ یعنی اللہ رب العالمین کی وحدانیت کا اقرار ہے اللہ رب العالمین کی توحید کا اقرار ہے اور پھر دوسرا حصہ محمد رسول اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت اور آپ کی نبوت کا اقرار ہے کوئی بندہ اس کلمے کی ایک جس کو مانتا ہے لا الہ الا اللہ میں مانتا ہے اور دوسرا کلمہ محمد رسول اللہ دوسرے جس کو نہیں مانتا تو وہ شخص مسلمان نہیں ہو سکتا اسی کو شہادتین میں داخل کیا گیا ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ یعنی اللہ رب العالمین کی وحدانیت کی گواہی کے ساتھ ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بندے ہونے اور آپ کی رسالت کی بھی گواہی ہے حسان بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ شاعر رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کی دفاع میں آپ نے کئی اشعار کہے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت اور آپ کے مقام اور مرتبے میں آپ نے کئی اشعار کہے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حسان رضی اللہ تعالی عنہ سے خوش ہو کر آپ کو مسجد نبوی کے ممبر پر بٹھا کر آپ سے اشعار سنا کرتے تھے حسان رضی اللہ تعالی عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت میں ایک شعر کہتے ہیں وضم الاله اسم النبي مع اسمه وضم الاله اسم النبي مع اسمه اذا قال في الخمس المؤذن اشهد حسن رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ اس نبی کا مقام تو یہ ہے اس نبی کا مقام تو یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے اپنے نام کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کو جوڑ دیا ہے اور پھر دوسرے مصرعے میں اس کی دلیل دیتے ہوئے کہتے ہیں اذا قال في الخمس المؤذن اشهد جب مؤذن دن میں پانچ وقت اذان دیتے وقت اشهد ان لا الہ الا اللہ کہتا ہے تو اس کے فوری بعد اشهد ان محمد رسول اللہ کہتا ہے اللہ رب العالمین نے اپنے نام کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کو ملا دیا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کی ایک اہم اور سب سے بڑی دلیل ہے اسی طرح جس طرح اللہ رب العالمین نے اپنے نام کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کو ملا دیا ہے وہی معیار اللہ رب العالمین نے اطاعت اور فرما برداری کے بارے میں رکھا ہے جہاں کہیں اللہ رب العالمین نے اپنی اطاعت کا حکم دیا ہے وہی رسول اللہ رب العالمین نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کا حکم دیا ہے اللہ رب العالمین
فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول. اے لوگوں جو ایمان لائے ہو تم اللہ رب العالمین کی اطاعت کرو اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو. اللہ رب العالمین نے اس مسئلے کو اتنا واضح اور صاف انداز لکھا ہے. اللہ رب العالمین دوسری جگہ فرماتا ہے ومن یطع الرسول فقد اطاع اللہ. جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی حقیقت میں اسی نے اللہ رب العالمین کی اطاعت کی. کوئی بندہ کتنا بھی دعویٰ کر لے کہ میں اللہ رب العالمین کا اطاعت گزار ہوں فرما بردار ہوں اطاعت شعار ہوں اس کی اطاعت اسی وقت قبول کی جائے گی جب وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مکمل فرما بردار اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مکمل اطاعت گزار ہوں. اللہ رب العالمین نے اپنی اطاعت کا معیار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت پر منحصر کیا ہے. اور خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں من اطاعنی فقد اطاع اللہ. جس نے میری اطاعت کی حقیقت میں اس نے اللہ رب العالمین کی اطاعت کی. ومن عصانی فقد عصى اللہ. اور جس نے میری نافرمانی کی حقیقت میں اصل میں اس نے اللہ رب العالمین کی نافرمانی کی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عصمت کی یہ دلیل ہے. کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عصمت کی یہ بھی دلیل ہے کہ اللہ رب العالمین نے آپ کے اخلاق کی گواہی دی ہے. کوئی بندہ اس دنیا میں کوئی بندے کی گواہی کوئی بندے کے اخلاق مند ہونے کی گواہی اگر کوئی بڑا آدمی اور معتبر آدمی دے دیتا ہے تو اس کی گواہی قبول کی جاتی ہے کہ فلاں بندہ اخلاق مند ہے فلاں بندہ خوش اخلاق ہے اس کے اخلاق بہت ہی بہترین ہیں. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے معاملے میں اللہ رب العالمین نے گواہی دی ہے کہ آپ کے اخلاق سب سے بہترین ہیں آپ اخلاق کے سب سے اونچے مقام پر فائز ہیں. اللہ رب العالمین قرآن میں آپ کی گواہی دیتے ہوئے کہتا ہے وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ. بے شک آپ کے اخلاق بہترین ہی نہیں بلکہ آپ کے اخلاق سب سے اونچے مقام پر فائز ہیں. اخلاق کس کو کہتے ہیں وہ آپ کی زندگی سے جانا جائے گا آپ کو دیکھ کر سیکھا جائے گا کہ یہ اخلاق ہے آپ اخلاق کے سب سے بڑے معیار ہیں. یہ خاص اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ خاص ہے جس کی گواہی اللہ رب العالمین نے دی ہے. اور خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں بعثت لأدمم مکارم الاخلاق. مجھے بھیجا اس لیے گیا ہے مجھے مبعوث اس لیے کیا گیا ہے کہ میں اخلاق کے سب سے اونچے درجے کو مکمل کر دوں. اخلاق یہاں پر ختم ہوتے ہیں میں اس بات کو گواہ میں اس بات کو بتا دوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت یہ قول اعتبار سے ہم دیکھتے ہیں. اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں بہت سارے انبیاء اکرام علیہ السلام کا نام ذکر کیا اور ان سے خطاب کرتے ہوئے ان کا نام لے کر ذکر کیا ہے. جیسے اللہ رب العالمین نے آدم علیہ السلام کو خطاب کیا اور ان کا نام لے کر کہا یا آدم اسکن انت وزوجک الجنہ. اسی طرح نوح علیہ السلام سے خطاب کرتے ہوئے ان کا نام ذکر کیا یا نوح انہو لیس من اہلک. اسی طرح ابراہیم علیہ السلام کو خطاب کرتے ہوئے ان کے نام کا ذکر کیا یا ابراہیم قد صدقت الرؤیا. اسی طرح حضرت موسیٰ علیہ السلام حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو خطاب کرتے ہوئے ان کا نام ذکر کیا ہے. ان کے علاوہ حضرت شعیب علیہ السلام ہود علیہ السلام لوط علیہ السلام ان تمام کو خطاب کرتے ہوئے اللہ رب العالمین نے ان کا نام لے کر خطاب کیا ہے. لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب کبھی اللہ رب العالمین نے خطاب کیا ہے تو اللہ رب العالمین نے ان کا نام ذکر نہیں کیا ہے یا محمد یا احمد جیسے الفاظ نے استعمال نہیں کیا ہے بلکہ اللہ رب العالمین نے آپ کے شان کو دنیا کے سامنے اجاگر کرنے کے لیے یا ایوہ النبی یا ایوہ الرسول اے نبی اے رسول جیسے الفاظ کا استعمال کیا ہے. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کی دلیل ہے. بلکہ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کمبل اور لحاف اڑا تھا اسی وقت بھی اللہ رب العالمین نے یا ایوہ المزمل یا ایوہ المدثر جیسے الفاظ کا استعمال کیا
اللہ رب العالمین نے آپ کی عظمت آپ کے مقام اور آپ کے مرتبے کو سارے انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کے درمیان ثابت کیا ہے۔ میرے عزیز بھائی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور آپ کی اتباع کو اللہ رب العالمین نے اپنی محبت کا ذریعہ بیان کیا ہے۔ اگر کوئی بندہ اللہ رب العالمین کی محبت حاصل کرنا چاہتا ہے، اللہ رب العالمین کی چاہت کو حاصل کرنا چاہتا ہے، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مکمل فرما برداری کرے۔ والذین آمنوا اشد حبا للہ، مومن تو وہ لوگ ہیں جس کے دل میں اللہ رب العالمین کی مکمل اللہ رب العالمین کی سب سے زیادہ چاہت ہوتی ہے، اور توحید اللہ رب العالمین کی چاہت توحید کا حصہ ہے، اللہ رب العالمین کی چاہت ایمان کا حصہ ہے۔ اور اگر کوئی بندہ اللہ رب العالمین کی چاہت کو ثابت کرنا چاہتا ہے، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرے، اور محبت اسی وقت حاصل ہو سکتی ہے جب وہ اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مکمل فرما برداری ہے۔ اللہ رب العالمین قرآن میں کہتا ہے قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور رحیم۔ اے نبی آپ کہہ دیجئے قل ان کنتم تحبون اللہ، اگر تم اللہ رب العالمین سے محبت کرتے ہو، اگر تم اللہ رب العالمین سے محبت کرنے کا دعویٰ کرتے ہو، فاتبعونی تو سب سے پہلے میری اتباع کرو، میری رفتار کرو، یحببکم اللہ اللہ رب العالمین خود بخود تم سے محبت کرے گا، اور صرف محبت ہی نہیں ویغفر لکم ذنوبکم تمہارے گناہوں کو بھی بخش دے گا، واللہ غفور رحیم اللہ رب العالمین گناہوں کا بخشنے والا ہے، مہربان ہے۔ اس آیت پہ غور کریں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت یہ ہے کہ آپ کی اتباع سے اللہ رب العالمین کی محبت ہی نہیں بلکہ ہمارے گناہوں کی بخشش کا ذریعہ بھی ہے۔ میرے عزیز بھائی، حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں اور سوال کرتے ہیں کئی فعالیم تعلق نبی، آپ کو کب پتا چلا، آپ کو کیسے معلوم ہوا کہ آپ نبی ہیں، آپ کو کب یقین ہو گیا کہ آپ اللہ کے رسول اور اللہ کے نبی ہیں؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ میں مکہ کے وادیوں میں سے کسی ایک وادی میں تھا، عطا ہمارا کا اس وقت میرے پاس دو فرشتے آئے، اور پھر ایک فرشتے نے دوسرے فرشتے سے پوچھا اہوا کیا یہ وہی بندہ ہے جس کے پاس جانے کا ہمیں حکم دیا گیا ہے؟ تو دوسرا فرشتہ جواب دیتا ہے کہ ہاں یہ وہی بندہ ہے جس کے پاس جانے کا ہمیں حکم دیا گیا ہے۔ پھر فرشتہ دوسرے فرشتے سے کہتا ہے زندہ بے رجوع، اس نبی کو ایک آدمی کے مقابلے میں وزن کرو۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ مجھے ایک آدمی کے مقابلے میں وزن کیا گیا، تو کیا دیکھتا ہوں کہ اس ایک آدمی کے مقابلے میں میرا وزن بھاری تھا۔ پھر فرشتہ کہتا ہے کہ ان کو 10 آدمیوں کے مقابلے میں وزنی کرو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ مجھے 10 آدمیوں کے مقابلے میں وزنی کیا گیا، تب بھی میں 10 آدمیوں کے مقابلے میں بھی بھاری اور وزنی۔ پھر فرشتہ کہتا ہے کہ ان کو 100 آدمیوں کے مقابلے میں وزن کرو، تو 100 آدمیوں کے مقابلے میں وزن کیا جاتا ہے، تب بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ میں ان 100 آدمیوں کے مقابلے میں بھی زیادہ وزنی اور بھاری تھا۔ پھر فرشتہ کہتا ہے کہ ان کو 1000 آدمیوں کے مقابلے میں وزن کرو، تو پھر رسول اللہ کہتے ہیں کہ مجھے 1000 آدمیوں کے مقابلے میں وزن کیا گیا، تب بھی میں 1000 آدمیوں کے مقابلے میں بھی بھاری تھا۔ پھر فرشتہ کہتا ہے لو زندہ بامتی راجحا، فرشتہ کہتا ہے کہ ایک نہیں، 10 نہیں، 100 نہیں، 1000 نہیں، بلکہ تم اس نبی کو پوری امت کے ساتھ بھی وزن کر دو، اس نبی کو ایک پلڑے میں اور پوری امت کو دوسرے پلڑے میں رکھ دو، تب بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وزن بھاری اور وزنی رہے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کی یہ دلیل ہے کہ اللہ کے رسول تمام
انسانوں کا سردار، تمام انسانوں کا سردار یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کی دلیل۔ میرے عزیز بھائی، اسی طرح ایک دوسری حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی خصوصیتوں کو بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں، وہ عطیت خمس لم یعطاہن احد قبلی، پانچ چیزیں ایسی ہیں جو مجھ سے پہلے کسی کو نہیں دی گئی، مجھ سے پہلے کسی نبی اور رسول کو نہیں دی گئی۔ وہ پانچ چیزیں کیا ہیں؟ نصرت بالرعب مصیبت اشد، مجھے یہ کہنے کی مسافت تک کے لیے دشمنوں پر رعب کے ذریعے سے مدد کی گئی ہے، یہ کہنے تک جو بھی میرا دشمن ہے اس کے دل میں میرا رعب کو دم کیا گیا ہے۔ دوسری خصوصیت اللہ کے رسول کہتے ہیں، وجعلت اليد ارض مسجدا وطهورا فايما رجل من امتي اتركته الصلاه فليصلي، میرے لیے پوری زمین کو پاک اور صاف اور سجدہ گاہ بنا دیا گیا ہے۔ فايما رجل من امتي، اگر تو بس اگر کوئی بندہ میری امت میں سے اگر اس کا نماز کا وقت ہو گیا ہے، اس کا نماز ہوا نماز کے وقت کو پا لے، تو وہ سب سے پہلے نماز ادا کر لے۔ بھائیوں کا آج بھی منوم مدی اگر وقت سنا پر مصر لی، تو وہ سب سے پہلے جہاں کہیں مل رہے وہ نماز ادا کر لے۔ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دوسری خصوصیت ہے جو اس حدیث میں بیان کی گئی۔ تیسری خصوصیت اللہ کے رسول کہتے ہیں، وہ شدت الغنائم ولم تحل لاحد قبلی، میرے لیے مال غنیمت کو حلال کر دیا گیا ہے، اس سے پہلے کسی بھی نبی کو یہ مال غنیمت حلال نہیں کیا گیا تھا۔ جنگوں میں جو مال جیتا جاتا تھا اس مال کو اللہ کے رسول کے علاوہ کسی اور نبی کو یہ مال حلال نہیں کیا گیا تھا۔ یہ رسول اللہ کی تیسری خصوصیت۔ چوتھی خصوصیت اللہ کے رسول کہتے ہیں، وہ ربی تو شفاعت، قیامت کے دن مجھے شفاعت کا حق دیا گیا ہے، اللہ رب العالمین سے میں شفاعت کروں گا۔ اور پھر پانچویں خصوصیت اللہ کے رسول کہتے ہیں، وَكَانَ النَّبِيُّ يُبْعَثُ إِلَىٰ قَوْمِهِ خَاصَّةً وَبُعِثْتُ إِلَى النَّاسِ عَامَّةً، میرے سے پہلے جو بھی نبی آئے، جو بھی رسول آئے، وہ کسی خاص مقام، کسی خاص شہر یا کسی خاص قوم کے لیے ہوا کرتے تھے، وَبُعِثْتُ إِلَى النَّاسِ عَامَّةً، لیکن میں تمام لوگوں کے لیے قیامت تک کے آنے والے لوگوں کے لیے میں نبی اور رسول بنا کر بھیجا گیا۔ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیتیں ہیں جو خود اللہ کے رسول نے کی۔ اس کے علاوہ اللہ رب العالمین نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی فضیلت عظمتوں کو بیان کرتے ہوئے کہا، ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی، کہ اللہ رب العالمین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں اور فرشتوں پر درود بھیجتے ہیں۔ اس آیت کی تفسیر میں مفسرین کرام لکھتے ہیں کہ اللہ رب العالمین کے درود بھیجنے سے مراد اللہ رب العالمین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر رحمتیں اور برکتیں نازل کرتا رہتا ہے، اور فرشتوں کے درود بھیجنے سے مراد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے فرشتے استغفار کرتے رہتے ہیں، آپ کے لیے مغفرت کی دعائیں کرتے رہتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کی دلیل ہے کہ اللہ رب العالمین آپ کے لیے رحمتیں نازل کرتے رہتے ہیں۔ اس کے علاوہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اسراء اور معراج کرایا گیا، رات و رات مکہ سے مسجد اقصی لے جایا گیا، اور پھر مسجد اقصی سے آسمانوں کی سیر کرائی گئی، مختلف انبیاء کرام علیہ السلام و سلام سے ملاقاتیں کی گئی، جنت اور جہنم کا سیر کیا گیا، اور پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العالمین سے کلام کیا گیا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ رب العالمین سے ہم کلام ہوئے، وہاں پر اللہ رب العالمین نے آپ کے ساتھ کلام کیا۔ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی فضیلتیں ہیں جو دوسروں کو نصیب نہیں ہیں۔ اس کے علاوہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ انا خاتم النبیین لا نبی بعدی، میں نبیوں کے سلسلے کا خاتمہ کرنے والا ہوں، میرے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں ہے، میں ہی سب سے آخری نبی ہوں، میرے بعد کوئی قیامت تک کوئی نبی آنے والا نہیں ہے۔ اللہ کے رسول کہتے ہیں
علاوہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ قیامت کے دن سب سے زیادہ منتظرین انبیاء اکرام میں سب سے زیادہ بڑی امت میری ہوگی جو قیامت کے دن واضح اور بڑی تعداد میں دکھائی دے گی. اس کے علاوہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ قیامت کے دن جب قیامت قائم ہوگی تو سب سے پہلے میں ہی قبر سے اٹھوں گا. اول من تنشأ اول من تنشق الارض میرے لیے ہی سب سے پہلے قبر کی زمین پھٹے گی اور میں ہی سب سے پہلے قبر سے باہر نکلوں گا. اس کے علاوہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں انا من یقرع باب الجنہ میں ہی ہوں قیامت کے دن میں ہی ہوں جو جنت کے دروازے کو کھٹکھٹاؤں گا اور میرے لیے ہی جنت کا در میرے لیے ہی جنت کا دروازہ کھولا جائے گا. اس کے علاوہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دوسری حدیث میں کہتے ہیں انا خاتم النبی. اس کے علاوہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں اذا كان يوم القيامة كنت امام النبيين وشفع وخطيبهم وصاحب شفاعتهم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ جب قیامت قائم ہوگی تو سارے انبیاء سارے رسول میرے پاس آئیں گے اور کہیں گے کہ آپ ہی اللہ رب العالمین سے گفتگو کریں آپ ہی اللہ رب العالمین سے بات کریں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ میں ہی اللہ رب العالمین سے گفتگو کروں گا میں ہی اللہ رب العالمین سے تمام انبیاء کرام کی جانب سے خطاب کروں گا اور شفاعت کا حق بھی مجھے ہی دیا جائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ وہ عظمتیں ہیں جو قیامت کے دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ خاص ہیں جو آپ کے علاوہ کسی اور کو نہیں دی جائے گی. میرے عزیز بھائی یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ جو مقام ہے یہ جو آپ کا مرتبہ ہے یہ جو آپ کا بلند مقام ہے اس کی حکمت کیا ہے اس کا تقاضا کیا ہے. ہم امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس حکمت کا مطالبہ کیا ہے. ہم تمام سے اس حکمت کا مطالبہ یہ ہے کہ ہم اپنی ذاتی زندگی میں اپنی گھریلو زندگی میں اپنی معاملاتی زندگی میں اپنی کاروباری زندگی میں زندگی کے ہر موڑ میں ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو اور آپ کے نمونے کو اپنائیں. ہمیں سب سے زیادہ ہمیں ہم تمام کو سب سے زیادہ پیارا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہونا چاہیے سب سے پیارا آپ کا نمونہ ہونا چاہیے آپ کا حکم آپ کی سیرت اور آپ کی احادیث ہمارے لیے معیار ہونی چاہیے ہماری زندگی کی معیار ہونی چاہیے. میرے عزیز بھائی دو تین دن کے بعد ربیع الاول کا مہینہ شروع ہونے والا جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش ہوئی تھی. امت محمدیہ اس مہینے میں طرح طرح کی بدعات کو انجام دیتی ہے تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم تمام لوگ جہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بدعات کو انجام دیا جاتا ہے تو وہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت آپ کے مقام اور آپ کے مرتبے کو تمام لوگوں میں عام کرنے کی کوشش کریں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کو زیادہ سے زیادہ پھیلانے کی کوشش کریں خاص کر وہ مقامات جہاں پر بدعات اور خرافات کو انجام دیا جاتا ہے اور زیادہ سے زیادہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرنے کی کوشش کریں. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم تمام کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیادہ سے زیادہ اتباع کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ رب العالمین ہم تمام کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت آپ کی فضیلت اور آپ کے مقام کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. جو لوگ پریشان حال ہیں جو لوگ مصیبت میں ہیں اللہ رب العالمین ان تمام کی پریشانیوں کو ان تمام کی مصیبتوں کو اللہ رب العالمین دور فرمائے اور اللہ رب العالمین ہم تمام کو جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام کی حالت میں رکھے اور جب خاتمہ ہو تو ایمان بھی خیر ہو اسلام بھی خیر ہو. آمین سبحان آمین وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. Thank you.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ان الله وملائكته يصلون على النبي، يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. عباد الله، رحمني ورحمكم الله. ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله اكبر والله يعلم ما تصنعون.